Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, the Constitution 26th Amendment Bill 2024. 125 members rose in favor of the consideration. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, ख्वाहिश पूरी हो चुकी है, जिद और अना की तस्कीन कर ली गई है और जमहूरियत और आईन का जनाजा उठ चुका है। 21 अक्टूबर 2024 यह दिन पाकिस्तान की नहीं बल्कि दुनिया भर की जमहूरियतों के अंदर एक स्याह दिन के तौर पर याद तो रखा जाएगा, लेकिन इस सब के अंदर किस तरह से नवाज शरीफ और जरदारी ने अपनी सियासत का जनाजा पढ़ाया है और अडयाला जेल में बैठा कैदी नंबर 804 किस तरह से सुरखरू हुआ है, ये समझना इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है। और यकीन माने कि रात गए जो गद्दारी हुई है इमरान खान के साथ, और रात गए इमरान खान के साथ और इमरान खान के नजरिए के साथ जो जुल्म हुआ है वो अपनी तरफ, लेकिन ये कल की रात जो रात की तारीकी में वारदात टली, पहले 20 अक्टूबर को वफाकी काबीना से और सेनेट से जिस तरह से ये करारदाद जो है, आईनी तरामीम जो है वो पास करवाई गई, लेकिन उसके बाद मामला कौमी असम्बली में गया। काजी फाइज ईसा की सहूलतकारी से जो उन्होंने फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त दी, 5 लोगों ने बगावत की और हुकूमत ने 224 का फिगर अबूर करना था, 225 वोटों से आईनी तरामीम को कौमी असम्बली से मंजूर करवा लिया। अब जुडिशरी तो एक जानिब हुकूमत के और एग्जेक्टिव के ज़ेरे असर आ चुकी है। अब वज़ीर आज़म और इस वक्त हुकूमत जो है वो फैसला करेगी कि चीफ जस्टिस कौन होगा, आईनी अदालत किस तरह की बनेगी, ये सब कुछ है। जमहूरियत पर शब खून। मुझे एक चीज़ बता दें कि इस सब के अंदर इमरान खान की ज़ात का क्या नुकसान है? क्या ये इमरान खान ने ठेका लिया हुआ है कि इस मुल्क के अंदर अदलिया आज़ाद हो? क्या ये इमरान खान की कोई ज़ाती जागीर है पाकिस्तान? एक भी शिक बता दे इस सब के अंदर जो इमरान खान की ज़ात के लिए नुकसानदेह हो। आईनी मुसविदा जो पहला आया था वो खतरनाक तरीन मुसविदा था। वो होता, हम कहते ठीक है जी मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से चीजें, लेकिन इस सब के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज है, जुल्म और ज्यादती किसके साथ है? मुल्क के साथ। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, इमरान खान अपने मुजरिमों को तो माफ कर देता है, वो आपके मुजरिमों को माफ नहीं करता। और इस सब के अंदर किस तरह से आले शरीफ ने और आले जरदारी ने अपनी एक वक्ती कामयाबी के पीछे अपनी सियासत को हमेशा हमेशा के लिए दफन कर दिया है। और 21 अक्टूबर 2024 सोमवार का दिन रात की तारीकी में जो रात को 4 बजे इन्होंने वारदात डाली और किस तरह से बंदे लाए गए, बंदे, और ये तरमीम जो है आइन के अंदर, ये तरमीम तावान के हवाले से आपके अहले खाना, आपके बीवी बच्चे, आपके अजीज़ व अकारिब हमारी गिरफ्त में हैं, वोट देंगे, तावान अदा करेंगे तो उन्हें छोड़ दिया जाएगा। पैसे लगाए गए, ज़मीरों की मंडी लगी, लेकिन करने वाले अपनी करनी कर गुजरे। इस सब के अंदर एक चीज़ जो है वो आले शरीफ और आले जरदारी को समझ नहीं आई। इससे पहले आपको एक रात याद होगी, एक रात थी 10 अप्रैल 2022 की रात, और 9 अप्रैल की रात 11 पौने 12 बजे सेशन एडजर्न किया गया और कहा गया कि ये अगले दिन यानी कि रात 12:02 10 अप्रैल 2022 पे सेशन जो है वो रिज्यूम होगा। और एक नो कॉन्फिडेंस का मोशन जो है वो 174 वोटों के साथ पास हुआ था। उसमें बज़ाहिर एक शख्स हार गया था। उसके बाद वो शख्स एक डायरी लेकर वजीर आज़म ऑफिस से निकल गया था, वजीर आज़म हाउस छोड़कर चला गया था। लेकिन उसके बाद जो कुछ हुआ, आज के दिन तक जो कुछ हुआ, और उस 10 अप्रैल की रात से लेकर 8 फरवरी 2024 तक जो इनकलाब आया पाकिस्तान के अंदर, वो पाकिस्तान की तारीख में कहीं इससे पहले नहीं देखा गया। लेकिन इस सब में ये चीज याद रखिएगा कि उस वक्त भी इमरान खान हार कर जीता था और आज भी इमरान खान जो है वो हार कर जीता है।
عمران خان کا موقف، عمران خان کا بیانیہ اور تمام تر غداریوں کے باوجود آپ دیکھ لیں کہ حکومت کے پاس 219 کا فگر تھا، لیکن اس سب کے اندر ایم این اے چودھری الیاس گجر جو ہیں گجرات سے، ایم این اے مبارک زیب باجوڑ سے، ایم این اے چودھری عثمان صاحبال سے، ایم این اے شوکت کھچی میلسی سے، ایم این اے ظہور قریشی جو ہیں میاں چنو سے، یہ 5 وہ لوگ ہیں جن کے ووٹوں سے یہ آئینی ترمیم پاس ہوئی۔ لیکن اس سے بھی زیادہ حکومت نے اپنے مزید 5 بندے بیک اپ پہ شو کیے، اپنے پتے شو کیے، جنہیں حکومتی لابی میں لا کر بٹھا دیا گیا، اور پتہ نہیں وہ کس منہ سے بیٹھے، ریاض فتحانہ، زین قریشی، مقداد حسین اور اسلم گھمن، یہ لوگ بھی حکومت کے ساتھ دے کر، اور لیکن obviously ان کے ووٹس کی چونکہ ضرورت نہیں پڑی، یہ لیکن اپنے پتے شو کر کے انہیں سائیڈ پہ بٹھا دیا گیا۔ اب اس وقت جو واردات ڈلی ہے وہ پاکستان کے دستور کے ساتھ ہے، وہ پاکستان کے آئین کے ساتھ ہے، وہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے اوپر شب خون مارا گیا ہے رات کی تاریکی میں، اور جس طرح سے یہ سب کچھ کیا گیا، عمران خان کی ذات کو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ اس سب کے اندر یہ اب اس نظام کا پیچھا کرے گا، اور جس طرح سے یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے ڈیسک بجا رہے تھے، یہ ڈیسک انہوں نے آج پہلی مرتبہ کسی رات کی تاریکی میں حاصل کی گئی فتح پر نہیں بجائے۔ کیا یہ بندے نون لیگ نے پورے کیے ہیں؟ کیا یہ بندے نون لیگ اور پیپلز پارٹی غائب کر کے لے گئی اور اس نے انہیں پریشرائز کیا؟ نہیں۔ کیا 10 اپریل 2022 کی رات جب عمران خان کو وزیر اعظم کے منصب سے ہٹایا گیا، کیا اس وقت جنہیں لوٹا کیا گیا سندھ ہاؤس میں جو منڈی لگی؟ لیکن یہ یاد رکھیے گا پاکستانیوں، یہ چیز کبھی نہ بھولنا کہ جمہوریت کے نام پر نام نہاد جمہوریت کی علم بردار پاکستان پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو جو خود کو جمہوریت کا وارث قرار دیتے ہیں، سندھ ہاؤس اس وقت بھی منڈی پیپلز پارٹی کی فیسیلیٹیشن میں، اور ابھی بھی اس سب کے اندر خیر نون لیگ کے ساتھ جو اب واردات ہونی ہے وہ تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے، ٹیشو پیپر کی طرح ان سے یہ ترمیم کروا کے استعمال کروا کے اب بلاول کی راہ جو ہے وہ ہموار کی جائے گی۔ بلاول نے اچھے بچے کی طرح بہت اچھی پرفارمنس دکھائی اور اب اس پر بہت سے لوگ خوش بھی ہیں، لیکن جس طرح سے شہباز شریف نے پی ڈی ایم کے پہلے دور میں حکومت کی اور اس کے بعد وزارت عظمیٰ کے مزے لیے، اس کے بعد حقیقتوں پر آ جائیں، دیکھیں آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، پرسوں نہیں تو چوتھے دن نہ صحیح تو 10ویں دن، کبھی نہ کبھی تو اس ملک کے اندر حقیقی صاف شفاف انتخابات ہونے ہیں۔ 8 فروری کو ہونے والے انتخابات میں اگر نون لیگ کی 17 سیٹیں بچ گئی تھیں تو یہ یاد رکھیے گا کہ یہ پھر کس چیز کی وجہ سے تھی؟ یہ ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے تھی، اور اس کے بعد جو ان کی سیاست دفن ہوئی۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ 10 اپریل 2022 سے لے کے 8 فروری 2024 تک کپتان کی سیاست کدھر گئی اور ان کی سیاست کدھر گئی۔ اب اس سب کے اندر ان سے آئینی ترامیم کروا کے اب انہی کے خلاف جب یہ چیزیں استعمال ہوں گی، اور یہ یاد رکھیے گا جس طرح کی سیٹنگ کروائی جائے گی یہ لوگ خود بھی اس میں تڑپیں گے، ان کا یہ پیچھا کریں گی، یہ ساری چیزیں جو انہوں نے کی ہیں انہیں ہانٹ کریں گی، لیکن انہیں بچانے کے لیے عوام نہیں ہوگی۔ عمران خان کے پاس کم از کم ایک سہارا ہے، اور وہ سہارا ہے اپنی عوام کا، وہ سہارا ہے پاکستان کے لوگوں کا جو عمران خان سے والہانہ محبت کرتے ہیں۔ اڈیالہ جیل میں بیٹھا عمران خان آخری دم تک لڑتا آیا اور لڑتا رہے گا۔ آپ کو لگتا ہے کہ اٹ از دی اینڈ آف دی ورلڈ؟ نہیں، عمران خان سے ایک دفعہ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع تو ہونے دیں۔ ہم ویسے آپ کو سمجھ آ گئی خان صاحب سے ملاقاتیں کیوں روکی گئی تھیں؟ اب آپ کو سمجھ آ گئی جو لوگ کہتے تھے گنڈا پور عمران خان کی مرضی سے اسٹیبلشمنٹ سے ملا ہے اور یہ دھرنا ختم کیا ہے احتجاج، اور بہترین گنڈا پور کے خلاف خبردار بات نہ کرنا، تسلی تشفیاں ہو گئی۔ پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ کی پرفارمنس دیکھ لی، عمران خان میدان میں ہوتا، عمران خان فیلڈ میں ہوتا تو یہ آئینی ترمیم کرا کے دکھاتے۔ یہ صرف اور صرف کپتان سے رابطے منقطع، یہاں تک کہ اتنا خوف ہے کپتان کی بات باہر نہ جائے، وہ الگ بات، کپتان تک جیل میں کوئی بات نہ پہنچے، انہوں نے اخبار نہیں پہنچے، خان صاحب کو یہ بھی نہیں پتا تھا ہو کیا رہا ہے، خان صاحب کو یہ بھی نہیں پتا تھا گنڈا پور نے کیسے پیٹھ دکھا کر معاملات کیے، خان صاحب کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ان کی بہنیں جو ہیں وہ بھی گرفتار ہو گئی ہوئی ہیں۔ یہ اس وقت تازہ ترین ڈیولپمنٹس جو ہیں انہوں نے پورے کا پورا معاملہ شیپ کر دیا، لیکن یہاں پر میں آپ کو ایک چیز کی گارنٹی دے سکتا ہوں کہ یہ عمران خان کے سرخرو ہونے کی طرف اور جمہوریت کا جو جنازہ اٹھا ہے، عمران خان کی ذات کو کوئی نقصان نہیں۔ عمران خان ایک مرتبہ زخمی ہوئے تھے، کنٹینر سے گرے تھے، اور انہوں نے ایک بات کہی تھی کہ میرے پاکستانیوں میں تو برداشت کر لوں گا، آپ سے برداشت نہیں ہوگا، اور پھر ہم نے دیکھا کہ ہم سے برداشت نہیں ہوا، اس وقت بھی قوم سے برداشت نہیں ہو رہا، اور اس وقت پاکستان کی جوڈیشری کو ایگزیکٹو کے آگے سربسجود ہونے پر جو مجبور کر دیا گیا ہے، اور جس طرح سے یہ آئینی ترمیم ہوئی ہے یہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا۔ لیکن اس میں جو بندے توڑے گئے ہیں، اور قیدی نمبر 804 جو ہے اس کا خوف اتنا تھا کہ اس سے ملاقات جو ہے کسی بھی طرح کی نہیں ہونے دی گی، اور ایک 45 منٹ کی ملاقات بھی شاید اس آسرے پہ انہوں نے کرنے دی کہ قیدی نمبر 804
4 शायद इस वारदात में साथ दे दे, वो इमरान अहमद खान नियाजी है, वो साथ नहीं देगा। और जब इन्हें पता चला इन्होंने फौरी मुलाकात ख़त्म करी, उनका बात इधर ही ख़त्म करो, बस ख़त्म, हमारा काम नहीं बना। अब इस सब के अंदर नवाज़ और जरदारी ने खुद अपने हाथों से अपनी बची कुची सियासत जो है उसके ताबूत में आखिरी कील ठोंका है। अभी तो बहुत सी चीज़ें होनी है। देखें, ये पार्लिमान नामुकम्मल है, सिर्फ एक ऐवान नहीं, दोनों ऐवान। सेनेट में खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी नहीं है। सेनेट विफाक की अलामत होता है। इस वक्त सेनेट में खैबर पख्तूनख्वा के सेनेटर्स नहीं हैं, उनका इंतखाब ही नहीं हुआ, तो विफाक की अलामत कैसे हो गया सेनेट? कौमी असम्बली के अंदर मखसूस नशिस्तें ही नहीं हैं, सेनेट भी नामुकम्मल, कौमी असम्बली भी नामुकम्मल। और क्या नामुकम्मल ऐवान से आइन और दस्तूर के अंदर कोई तरमीम हो सकती है? ये सवाल अपनी जगह रहेगा। लेकिन जब एक मुल्क के अंदर हर चीज़ आइन और कानून से अलग हट कर हो रही हो, फिर कुछ भी हो सकता है, फिर बस इन्ना लिल्लाही पड़ी जा सकती है। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।